गुज़श्ता 7 अशरों से जो है यही बताया जा रहा है कि जनाब 1953 में जो हंगामे हुए थे, जो फसादात हुए थे, उसमें जो है जब लॉ एंड ऑर्डर का मसला पैदा हो गया तो हुकूमत को मजबूरन जो है ताकत इस्तेमाल करनी पड़ी, और जो एक अक्सरियती मकतबा फ़िक्र के लोग थे उन्होंने एक अक़लियती जो एक जमात थी उसके पीछे पड़ गए और उनके ऊपर जुल्म किया और उनको मारा पीटा और ये किया, उनके लूट मार कर दी। और हालांकि फैक्ट क्या है कि 10,000 तो मुसलमान मारे गए थे। लेकिन बहरहाल ये जो है ना, फिर उन्हें वो कहते हैं कि जी फिर हुकूमत वक्त ने जब इस को दबा दिया, अमन कायम हो गया, तो फिर जो हुकूमत थी उसने ये फ़ैसला किया कि इस पूरे फसादात की जो है इंक्वायरी होगी, और इंक्वायरी में 2 जज और ये वो सारे फरीकों के बयानिया सुना जाएगा, और फिर कौम को बताया जाएगा कि जो रिपोर्ट की जो फाइंडिंग होगी वो कौम के सामने रख दी जाएंगी। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। ऐसा ही अब यही जो है 2 जजों ने एक लेंथी एक हियरिंग हुई, एक लंबा एक अरसा तक बातचीत होती रही है वो इन्होंने। अब आम लोगों को तो आम लोगों के सामने जब ये रिपोर्ट आई तो जाहिर है वो ये झूठ का पुलंदा था, लेकिन क्योंकि ये लोगों के पास ये दूसरा कोई इंफॉर्मेशन सोर्सेज नहीं थे कि वो फैक्ट्स को जान सकते। तो फैक्ट्स क्या हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पूरे 70-80 सालों के बाद जो है पाकिस्तान के अंदर ये फैक्ट्स ढूंढ के तहकीक करके मैं बता रहा हूँ कि जनाब जो 2 जज थे मुनीर और कियानी, ये दोनों के दोनों ये कादियानियों के सपोर्टर थे, बल्कि बाय बर्थ कादियानी थे, और इनके बिफोर पार्टीशन इनके कादियानी जमात के साथ बहुत नज़दीकी ताल्लुकात थे। हम नवाला हम प्याला, और ये जनाब एक दूसरे को दावतें दिया करते थे। और ये जब जैसे कि जो हकीकत है जो मैंने सामने लाया हूँ हकीकत को, कि अंग्रेज़ों के वक्त से ही हर इदारे में जो मुसलमान नाम के लोग होते थे, फ़ौज है या अदलिया है या दूसरे क्या कहते हैं सिविल सर्विस वगैरह, वो सिर्फ़ और सिर्फ याद रखें, सिर्फ़ और सिर्फ वो कादियानियों को ही आगे लाते थे। ओके, तो मतलब ये ज़ाहिर है फिर वही बात कि जब पाकिस्तान बन गया तो ये सारे जो है पाकिस्तान में आ गए। हालांकि कादियानी जमात ने पाकिस्तान की हमायत भी नहीं की थी, और ये जो कहा जाता है वो करारदाद भी उसने लिखी थी चौधरी से, ये भी एक झूठ का है। और इसके ऊपर भी मैं मतलब वक्त मिलेगा तो सारे फैक्ट सामने रखूँगा और उसका कोई जवाब नहीं दे सकता। तो लेकिन बहरहाल ये तो मैं साबित कर चुका हूँ कि मिर्ज़ा बशीर जो है वो जून 47 से पहले तक क्या कह रहा है कि मैं पाकिस्तान बनाने की फेवर, जो मैंने वो वीडियोस वगैरह बनाई भी हैं यूट्यूब पे और कुछ यहाँ टिकटॉक पर भी। एनी हो, तो 2 महीने पहले जो शख्स वो बता रहा है कि मैं पाकिस्तान बना तकसीम के हमायत में नहीं था, तो उसका एक चेला चौधरी जफ़र वो 10 साल पहले या 9 साल पहले कैसे एक ऐसी करारदाद लिख सकता है जिसमें कि इंडिपेंडेंस की बात हुई हो। एनी हो, ये सारे उसका मैं ठोक बजा के जवाब दूंगा, तो इसमें कोई मसला नहीं है, और इंशाल्लाह ताला कोई इसके ऊपर बात नहीं कर सकेगा। तो मैं जो जिस बात के ऊपर कर रहा हूँ वो यही है जनाब अली, कि लोगों को तो नहीं मालूम था कि ये 2 जजेस जो बनाए गए हैं ये मुकम्मल तौर पे इनके पाकिस्तान बनने से पहले ही गहरे ताल्लुकात थे कादियानी जमात के साथ। तो ऐसे 2 जज जिनका जहनी रुझान जो है वो कादियानियत की तरफ हो, वो कैसे और कैसे एक ऐसा फैसला करेंगे, एक ऐसे रिपोर्ट तैयार करेंगे जो जो है सादकाना हो, जो सच्चाई पे मबनी हो। डेफिनेटली वो फेवर कहाँ किसकी करेंगे? उसकी करेंगे जिनके इनके साथ ताल्लुकात हैं। क्योंकि अगर उस वक्त लोगों को ये मालूम हो जाता कि यार ये दोनों जजेस जो हैं ये तो कादियानी हैं, लेकिन यही है हमारे मौलवी जो है ना, इनको इतनी नॉलेज होती नहीं है, चंद रटी रटाई चीज़ें उसके ऊपर लगे रहते हैं। और खैर,
تو یہ فیکٹ جو ہے یہ اگر لوگوں کو معلوم ہوتا، آج معلوم نہیں، آج میں نے 70 سالوں کے بعد یہ بتایا کہ یہ تو دونوں مرزئی تھے، اور ان کی رپورٹ کیسے مرزئیوں کے خلاف جا سکتی ہے؟ تو یہی چیز جو ہے یہ لبرل وغیرہ ہر وقت آ کے دیکھیں جی وہ رپورٹ پڑھ لیں، رپورٹ پڑھ لے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی، رپورٹ کے بعد چلو جی اس کو پڑھ لو۔ اب یہ بھی سن لو آغا وسیم نے جو قادیانیوں کی زبانی جو ہے وہ بتا دیا ہے کہ یہ دونوں جج جو تھے وہ پرو قادیانی تھے اور اتنا ریگارڈ قادیانیوں کا کرتے تھے کہ انہوں نے پاکستان کے قانون کی بھی احترام نہیں کیا اور اس کو کہلوا بھیجا قادیانی جماعت کو کہ وہ جب عدالت میں آئے مرزا محمود تو ہمارے بعد آئے، جو میں پہلے بھی رپیٹ کرنی پڑتی ہے اس لیے کہ لوگ کم از کم یہ تو چیز سمجھ جائیں یار کہ یہ ایسا نہیں ہے جو بتایا جاتا ہے، یہ جھوٹ کا پلندہ ہے۔ اور دو ایسے ججوں نے یہ رپورٹ تیار کی ہے جن کا مذہبی تعلق قادیانی سے جماعت سے تھا، جو قادیانی نواز تھے، جو قادیانیوں کے ساتھ بہت گہرے مراسم رکھتے تھے۔ وہ کیسے قادیانیوں کی، یعنی جو کہہ رہے ہیں کہ مرزا کو ہمارے ادب میں نہ اٹھنا پڑے تو اس کے وہ مرزے کو کیسے مجرم ٹھہرائیں گے؟ پلیز مجھے بتایا جائے۔ تو دنیا کی کوئی عدالت جو ہے ایسے ججز کو لائے گی نہیں کہ جس جج کے تعلقات فریق میں سے ایک کے ساتھ ہوں، یا کوئی لبرل آ کے بتائے نا مجھے۔ تو اس لیے یہ چیز جو ہے یہ بہت زیادہ جو ہے ہمیں سمجھنے سے تعلق رکھنی چاہیے۔ آپ یہ سنیں۔ پھر یہاں کیانی صاحب کو میں نے فار دی فرسٹ ٹائم یہ بات کہی، وہ انچارج تھے اس وقت، کہ جو میں نے وہاں ایکسیپٹ نہیں کیا وہ اب مجھے مل جائے تو میں لے لوں گا، کیونکہ بالکل نہیں صاحب اس وقت لیگل ریممبرنس تھے، لیگل ریممبرنس۔ ہاں جی، جسٹس کیانی، جسٹس کیانی بعد میں ہوئے جسٹس، پہلے وہ سیشن جج تھے گرداسپور میں، میرے ساتھ بڑا تعلق تھا ان کا، قادیان بھی گئے تھے میرے ساتھ، حساب سے ملاقات کی تھی، کئی گھنٹے انتظار کرنا پڑا ملاقات، لیکن بڑی فراخ دلی سے ملاقات کی تھی، انتظار کیا تھا۔ پھر دوپہر کا کھانا حضور کے ساتھ کھایا، بڑا عجیب آدمی تھا۔ ویسے 53 کی جو تحقیقاتی عدالت میں حضور پیش ہوتے رہے ہیں، تو اس سلسلے میں حضور نے جو بیانات وغیرہ دیے ہیں اس سلسلے میں کوئی اس نے اور منیر جیسے منیر نے دونوں نے کلوا بھیجا تھا حضور کو کہ حضور ہمارے آنے کے بعد تشریف لائیں تاکہ حضور کو اٹھنا نہ پڑے ہمارے آنے کے بعد۔ جو قاعدہ ہے وہ تو یہ ہے نا کہ جو بیٹھے ہوں جس وقت عدالت آئے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، تو انہوں نے پیغام بھیج دیا حضور کو کہ حضور ہمارے آنے کے بعد تشریف لائیں تاکہ ہماری وجہ سے اٹھنا نہ پڑے، اتنا ریگارڈ تھا۔ تو کیانی نے مجھے پھر یہاں لگا دیا پبلک پروسیکیوٹر، تو 2 جنوری کو میں نے 2 جنوری 48 کو یہاں چارج لے لیا تھا آ کر۔ پھر یہاں ایک میاں احمدین پٹی تھے پہلے جو میں سے، ان کے لیے یہ نواب زادہ وغیرہ یہ گئے کیانی صاحب کے پاس کہ عبداللہ کو لائل پور بھیج دو، تو ان کو وہیں رہنے دو۔ تو کیانی صاحب نے مجھے آپ سنا ہے کہ مرزا صاحب، میں نے ان کو کہا کہ دیکھو مرزا صاحب کی طرف منہ مت کرو، جب تک وہ وہاں رہنا چاہیں گے وہیں رہیں گے۔ جسٹس منیر اور کیانی دونوں قادیانی تھے، قادیانی نواز تھے۔ اس کا زبانی اعتراف یہ ایک بہت اہم قادیانی کر رہا ہے جس کا نام مرزا عبدالحق، یہ ضیاء الحق کی والدہ کے ساتھ اس کے تعلقات بھی تھے، اور یہ بیسیکلی جلندھر کا تھا، اور اس کا بڑا بھائی جو تھا اس نے ضیاء الحق کے والد کو لاہوری جماعت میں شامل کر دیا تھا فور ٹائم بینگ، لیکن جب اس کی وہ اختلافات شروع ہوئے ضیاء الحق کی والدہ کی وجہ سے، تو پھر وہ دوبارہ جو اپنی اولاد کے ساتھ جا کے قادیان میں اس نے یعنی لاہوری جماعت کو چھوڑ کے تو وہ پھر دوبارہ 1941 دسمبر 1941 میں ضیاء الحق سمیت اس کے والد نے دوبارہ وہاں جا کے بیعت کی تھی مرزا محمود کی۔ اب یہ چیزیں جو ہیں اس وقت اگر لوگوں کو معلوم ہوتی تو وہ یقیناً پروٹیسٹ کرتے کہ ہم یہ 2 جج جو ہیں جو خود قادیانی ہیں وہ کیسے ان کے خلاف۔ اب مجھے یہ معیار کوئی بتا دے کہ کیا ایسا معیار ہو سکتا ہے کبھی؟ تو یہ شرم کی بات ہے کہ تاریخ کو مسخ یہ کر رہے ہیں، جھوٹ یہ بول رہے ہیں، اوپر سے نام لگا رہے ہیں یہ مزمل اور یہ سارے